لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स. प्रोग्राम फ़िक्र नौजवान में मैं हूँ आपकी मेज़बान मैमुना बतूल. व्यूअर्स, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की विलादत के हवाले से जिस कि मैंने आपसे ज़िक्र किया, प्रोग्राम्स की एक मुकम्मल सीरीज़ आप लोगों के लिए पेश की जा रही है और इसमें हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मारिफत से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पर डिस्कशन कर रहे हैं. आज जो मौज़ू ज़ेर बहस है वो है ख़ुसूसियात मुंतज़िरीन, और ये यकीनन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे इंशाल्लाह आप लोग हमारी गुफ्तगू से भी इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे. लेकिन साथ ही साथ कुछ बुक्स मैं आपसे शेयर करती चलूँ जो सीरत मुंतज़िरीन के हवाले से है, इससे भी आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं. पहली किताब जो मेरे हाथ में है इसका नाम ही सीरत मुंतज़िरीन है और ये डॉक्टर सैयद बनी हाशिमी की है. ये आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक है, इसका ज़रूर मुतालिया कीजिए. आज प्रोग्राम डिस्कशन के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह यूथ मौजूद है और खनवादिया नजफ़ी साहिबा मौजूद है. मैंने वेलकम करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह. बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का. जज़ाकुमुल्लाह खैर. आज का टॉपिक यकीनन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल टॉपिक है. और जब भी सीरत मुंतज़िरीन के हवाले से बात आती है, इंतज़ार के हवाले से बात की जाती है, तो रसूल खुदा की एक गिरा कदर हदीस मुझे याद आती है जिसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अफ़ज़लुल अअमाली उम्मती इंतज़ारुल फ़रज, कि मेरे उम्मत के बेहतरीन आमाल में से फ़रज का इंतज़ार जो है वो उस बेहतरीन आमाल में से. तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का इंतज़ार वो कैसा इंतज़ार है जो इतने बेहतरीन आमाल में से शुमार किया जाता है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हकीकत ये है कि इंतज़ार, जो सच्चा इंतज़ार है, वो सब्र जमील मांगता है, वो इल्म नाफ़िअ मांगता है, वो अमल सालिह मांगता है. यानी इंतज़ार मुफ्त में तो नहीं है. बिल्कुल. इसलिए जब इंतज़ार कहते हैं तो उस माना और मफ़हूम के अंदर एक लिस्ट है बहुत से अमाल सालिह की. एक बेहतरीन मुअमिन और मुत्तक़ी और कामिल इंसान की. तो क्यों ना इंतज़ार अफ़ज़लुल अमाल हो, जब वो इंतज़ार आपको सब्र जमील, इल्म नाफ़े, अमल सालिह की तरफ दावत दे रही हो. नंबर 1. नंबर 2, मैं ये हदीस ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, तूबा लिस्साबिरीन फ़ी ग़ीबतिही. तूबा लिस्साबिरीन कहते हैं उनकी ग़ीबत यानी इमाम की ग़ीबत में जो साबिरीन हैं उनके लिए तूबा. तूबा यानी खुश नसीब हैं वो लोग, क्योंकि ये माह शाबान भी है और शाबान का एक मतलब भी ये है कि पराकंदा होना, बिखेर देना, डिस्ट्रीब्यूट करना. क्योंकि इसमें शजरे तूबा की शाखें इंसानों से इतनी नज़दीक आ चुकी हैं, परवरदिगार आलम ने हुक्म दिया है कि वो शजरे तूबा, जिसका अक्सर हम जिक्र करते हैं कि जो जन्नत में बहार का बाइस है और जो तमाम खूबियाँ जन्नत में जितना हुस्न है, जितनी खूबियाँ है, उसकी जड़ जो है वो शजरे तूबा है. उसकी शाखें इस महीने में हमारे करीब आ चुकी है. तो तूबा कहा कि खुश नसीब है, तूबा के करीब है, जन्नती है, खुशबख्त है, खुश आक़िबत है वो शख्स. कौन? लिस्साबिरीन. बस मुंतज़िर के लिए साबिर का लक़ब दे दिया नबी अकरम ने. मुंतज़िर यानी वो जो सब्र से काम लेता. सब्र की भी हमें पता है 3 किस्में हैं. एक किस्म यही है कि आप गुनाह के मुकाबले में सब्र करें, इताअत के लिए सब्र करें, मुसीबत पे सब्र करें. तो सब्र ख़ुद ही इतना जामे माना है कि ख़ुद ब खुद आपको तक़वा और कमाल की तरफ ले जाता है. इसलिए इंतज़ारुल फ़रज जो है वो अफ़ज़लुल इबादा में से है. बेशक आप सब्र की बात हुई और यकीनन ये मुंतज़िरीन की सीरत में से सिफ़त में से एक सिफ़त है. इस हवाले से मज़ीद मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि सीरत मुंतज़िरीन में सब्र के अलावा और कौन सी अहम खसूसियात हैं जिनको हम सबसे पहले रैंक पर रखें, जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, यानी उनके बगैर उनका तमाम मजमूए के बगैर एक मुंतज़िर कंप्लीट नहीं होता.
اس حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ آپ کچھ ہمارے ویئرز کو بھی بتائیے. جی، اکثر معصومین نے اپنے چاہنے والوں کو اس طرح سے پکارا ہے، بلایا ہے، مدد مانگی ہے. یوں کہا اعینونی بالورع واجتہاد والسداد وعفہ. یہ 4 کوالٹیز اکثر ہمیں نظر آتی. امام علی علیہ السلام نے بھی فرمایا اور باقی معصومین نے بھی، اور امام عصر بھی یہی فرما رہے ہیں کہ آؤ ہماری مدد کرو، یعنی ہمارے ناصر بنو، محب بنو، منتظر حقیقی بنو. کیسے؟ نمبر 1 ورع تقوی سے بھی بالا تر ایک صفت ہے، کیونکہ تقوی کے مختلف مدارج ہے. متقی وہ ہے، ایک درجہ وہ ہے کہ اگر وہ کبھی کسی بھی غفلت کا شکار ہو جاتا ہے تو فوراً سے بیدار ہوتا ہے اور استغفار کے ذریعے جو دھبا گناہ کا لگ چکا ہے اس کو فوراً سے ریموو کر دیتا ہے، ہٹا دیتا ہے اور اپنے آپ کو پاک رکھنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن ورع جو ہے اس میں وہ قریب بھی نہیں جاتا، عملاً جاتا ہی نہیں ہے. تو نمبر 1 اعینونی بالورع. ایک واجتہاد، ورع تک آپ پہنچ نہیں سکتے جب تک آپ کے اندر وہ جہد نہ ہو، وہ کوشش نہ ہو. کہ جیسے حدیث میں لا یطلب العلم براحت الجسم، سکون اور مزے میں لگژری لائف اور لیزی لائف کے ساتھ آپ علم اور نور تک نہیں پہنچ سکتے. العلم نور، علم جو ہے وہ نور ہے. تو معرفت نور تک پہنچنے کا تو اسٹرگل چاہیے، اجتہاد چاہیے، جہد چاہیے، جہاد چاہیے، مجاہد ہو، جہاد بالنفس ہو. یہ تمام چیزیں ہوں گی تو آپ وہاں تک پہنچو گے. اور پھر وہ سداد یعنی جب آپ نے محنت کی، آپ نے ورا تک اپنا راستہ انتخاب کیا تو اس پر ثابت قدمی اور اس سے درگزر نہیں کرنا. جیسے روایت میں المؤمن کالجبل الراسخ، مومن ایک مضبوط چٹان کی مانند ہے کہ جتنی بھی آندیاں آ جائیں، جتنے بھی ماحول میں اور خرافات اور زمانے کی جو بھی ریکوائرمنٹس ہو، اگر وہ اسلام کی معیار کے خلاف ہو تو اس کو وہ دھتکار دیتا ہے اور اپنے عزم اور ارادے میں سداد اور محکم اور مضبوط ہوتا ہے. اور آخری صفت ہے عفہ. عفہ یعنی وہی ماڈسٹی، چیسٹٹی اور حیا. ہم کیونکہ خواتین ہیں اور جو عفت مرد سے زیادہ عورت کے لیے بہت زیادہ اسلام میں اس کی تاکید آئی ہے اور بہت زیادہ ہمارے لیے سب سے عظیم فضیلت ہے. ٹھیک ہے، میں ضرور اس بات کو سب کے لیے یہ بتانا چاہوں گی. سب سے پہلے اپنے لیے میں خود اپنے آپ کو نصیحت کرتی ہوں کہ انشاءاللہ ان پروگرامز کے بدولت جو ہادی ٹی وی اور اس کی ٹیم اتنی زحمت کرتی ہے اور آپ جیسی بہترین یوتھ اور آپ اتنے اچھے انداز سے ہوسٹنگ کرتی ہے. میمونہ واقعی میں بہت سراہتی ہوں ماشاءاللہ، جو آپ کو آیات، اشعار، روایات، ان تمام خوبصورت تحفوں کے ساتھ آپ ہمیشہ تشریف لاتی ہیں اور اپنے اچھے بیان کے ذریعے خلوص کے ساتھ جو بات دل سے نکلتی ہے آپ ناظرین اور جو دیکھنے والے ان کی خدمت میں ان کے ساتھ ان مطالب کو شیئر کرتی ہیں. تو یقیناً اگر یہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں اور ہمارے اندر یہ جذبہ ہے اور ہم خواتین ہیں تو سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ ہم اپنی عفت اور حیا کے درجے کو بڑھائیں. صحیح، بالکل. اپنا فکر، دل و دماغ، قلب، سوچ، ہر چیز کے حجاب کو، اس کے لیول کو بڑھائیں. بہت ضروری ہے. میری بہت سی فرینڈز ہیں جو کہتی ہیں کہ ہم حضرت مریم کو ذہن میں لاتے کہ وہ ایک ینگ لڑکی تھی اور جیسے ہم ایز اے گرل ان کو بہت زیادہ رول ماڈل بناتے اور ان کی حیا اور عفت کے بارے میں بہت زیادہ قرآن میں بھی ذکر ہے. تو بہت سی میری فرینڈس کہتی ہیں کہ اب ہم دعا کرتے ہیں جب میری بچیاں چھوٹی ہوتی ہوں کہ حضرت مریم کی طرح یہ عفیف ہو، پاک دامن ہو. پاک دامن ہونا فکر میں بھی، سوچ میں بھی، آنکھ میں بھی، حجاب میں بھی، انشاءاللہ جتنا ہمیں پتہ ہے ہم اس پر عمل پیرا ہوں. ٹھیک ہے، میں اپنے آپ کو بھی کہتی ہوں مجھے بھی اپنا لیول بڑھانا ہے. گفتگو کیسے کروں، سوچوں کیسے دوسروں کے بارے میں، بولوں کیسے، ڈریسنگ میری کیسی ہو، ہر چیز، نگاہ میری کیسی ہو، ہر چیز میں جو اسلام نے جو اتنی حسین سی باؤنڈری ہمارے لیے بنائی ہے اس حسن کے دائرے میں رہ کر انشاءاللہ ہم زندگی بسر کریں. لہٰذا ورع، اجتہاد، استداد اور عفہ ہی وہ کوالٹیز ہے جو ہمیں منتظر حقیقی بنا سکتا ہے. بالکل. حیا کے حوالے سے آپ بات کر رہی تھیں تو خواتین کے حوالے سے آپ نے بات کی اور بے شک یہ جو آپ نے خصوصیات بتائی وہ خواتین بھی احسن طریقے سے ہونی چاہیے اگر وہ امام کے ہمراہ شمار ہونا چاہتی ہیں. تو رسول گرامی